चांद मेरी जमीन, फूल मेरा वतन। मार्का हक में भारत की इबरतनाक शिकस्त पर मुल्क भर में तारीखी जश्न। यौम आज़ादी पर कराची से खैबर तक सब्ज़ हिलाली परचमों की बहार। कौम आज़ादी के रंगों में रंग गई। वफाकी और सूबाई दारुल हुकूमतों में दिन का आगाज़ तोपों की सलामी से हुआ। गिलगित बल्तिस्तान में भी 21 तोपों की सलामी। मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए दुआएं। इस्लामाबाद में पाकिस्तान मॉन्यूमेंट पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने परचम कुशाई की। यादगारे पाकिस्तान पर फूल रखे। भारत के साथ 22 अप्रैल से 10 मई तक एक इंतहाई दुश्वार मार्के में आपकी लाजवाल जुर्रत, जंगी महारत, यकीन महकम और गैर मुतज़ल्ज़िल हुब्बुल वतनी के एतराफ़ में सदर पाकिस्तान की जानिब से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर निशाने इम्तियाज़ मिलिट्री चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को हिलाल जुर्रत से नवाजा जाता है। मार्काए हक में तारीखी कामयाबी और अज़ली दुश्मन को दंदान शिकन जवाब देने का एतराफ़। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को हिलाल जुर्रत से नवाज दिया गया। सदर मुमलिकत ने ऐवान सदर में मुनक्किदा तकरीब में फील्ड मार्शल को एजाज़ अता किया। चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू को हिलाल जुर्रत, नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ को निशान इम्तियाज़ अता किया गया। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ साहिर शमशाद मिर्जा को निशान इम्तियाज़ से नवाजा गया। कामयाब सिफारतकारी से मोदी का मकरूह चेहरा बेनकाब करने पर चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो को भी निशान इम्तियाज से नवाज दिया गया। सिफारती कमेटी के अरकान को भी हिलाल इम्तियाज से नवाजा गया। मोहसिन नकवी, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, आजम नज़ीर तारड़, अता तारड़, राना सना और दीगर को भी निशान इम्तियाज दिए गए। मार्काए हक में बेहतरीन हिकमत अमली के एतराफ़ में DGISI लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक, DG मिलिट्री इंटेलिजेंस मेजर जनरल वाजिद अजीज, DG इंटेलिजेंस ब्यूरो डॉक्टर फवाद असदुल्ला, DG मिलिट्री ऑपरेशंस मेजर जनरल काशिफ अब्दुल्ला, एयर वाइस मार्शल मोहम्मद औरंगजेब समेत दीगर फौजी अफसरान को भी एजाज़ात से नवाजा गया। भारत का भुरकस निकालने वाले जर्री पायलट्स कौन? भारतीय डिफेंस सिस्टम को तबाह, राफेल तैयारों को धूल चटाने वालों को सलाम। विंग कमांडर बिलाल रजा, विंग कमांडर हम्माद बिन मसूद को सितारे जुर्रत से नवाजा गया। स्क्वाड्रन लीडर मोहम्मद यूसुफ, स्क्वाड्रन लीडर उसामा शफाक, स्क्वाड्रन लीडर मोहम्मद हसन अनीस, स्क्वाड्रन लीडर तलाल हसन, स्क्वाड्रन लीडर फिदा मोहम्मद खान और स्क्वाड्रन लीडर मोहम्मद अशद को सितारे जुर्रत से नवाजा गया। सिर्फ 4 दिन के अंदर भारत का गरूर मट्टी में मिल गया। भारत को तारीख का वो सबक सिखाया जो उसकी आने वाली नस्लें भी क़यामत तक याद रखेंगी। आज इस मौका पर मैं आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड की तश्कील का ऐलान करता हूँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड की तश्कील का ऐलान। मार्काए हक जश्न आज़ादी की तकरीब से खिताब में कहा, भारत ने झूठा इल्ज़ाम लगाकर हमला किया। भारत भूल गया था कि जंगें सिर्फ हथियारों से नहीं लड़ी जाती। भारत का गुरूर सिर्फ 4 दिन में खाक में मिला दिया। भारत की नस्लें भी ये सबक याद रखेंगी। शहबाज शरीफ की तमाम सियासी जमातों को मिसाके इस्तेहकाम पाकिस्तान में शमूलियत की दावत। हम सियासी तकसीम, ज़ाती मफादात और खोखले नारों से आगे बढ़कर पाकिस्तान के लिए इज्तिमाई सोच अपनाएं। मैं तमाम सियासी जमातों, स्टेक होल्डर्स और सिविल सोसाइटी को मिसाके इस्तेहकाम पाकिस्तान का हिस्सा बनने के लिए एक मरतबा फिर दावत देता हूँ। मार्काए हक जश्न आज़ादी की मुनासबत से इस्लामाबाद में खुसूसी रंगारंग तकरीब। जिन्ना स्पोर्ट्स स्टेडियम में मुनाकिदा तकरीब में सदर, वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल समेत दीगर की शिरकत। पाक फौज, बहरिया और फिजाइये के दस्तों का पाँच पास्ट। तुर्की और आज़रबाईजान के दस्तों की भी परेड में शिरकत। पाक फिजाइया के तैयारों की घन गरज, बैंड ने मिली नगमों की धुनें बिखेर दी।
صدر آصف علی زرداری کی قوم کو جشن آزادی پر مبارکباد۔ پیغام میں کہا آج کا دن ہمیں جرت، اتحاد اور قربانیوں کی یاد دلاتا ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے کہا پاکستان عالم اسلام کا ایک مضبوط اور ناقابل تسخیر قلعہ ہے، دشمن کی کسی بھی مہم جوئی کا بلا جھجک جواب دیا جائے گا۔ ملک میں ہر جانب آزادی کے رنگ، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں گلی گلی جشن۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے بلوچستان اسمبلی میں پرچم لہرا دیا۔ گوادر میں پاک بحریہ کے زیر اہتمام بوٹ ریلی اور مختلف مقابلے۔ سبی میں استحکام پاکستان ریلی۔ ڈیرہ اسماعیل خان پولیس لائن میں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے پرچم کشائی کی۔ وزیرستان میں قبائلی عمائدین، نوجوان کا جوش و خروش۔ مانسہرہ میں تقریبات، سیاحتی مقام ناران میں پرچم کشائی۔ ریلی میں سیاحوں کی بھرپور شرکت۔ بر صغیر کے عظیم لیڈر کو قوم کا خراج عقیدت۔ کراچی میں شہریوں کی بڑی تعداد مزار قائد جا پہنچی۔ گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ کی مزار قائد پر حاضری۔ کور کمانڈر کراچی سمیت تینوں مسلح افواج کے نمائندگان نے بھی پھول چڑھائے۔ واہگہ بارڈر پر پاکستانی شیروں کی للکار۔ پرچم اتارنے کی پروقار تقریب میں فضا نعرہ تکبیر اور پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعروں سے گونج اٹھی۔ پنجاب رینجرز کے جوانوں کی باوقار پریڈ سے دشمن کے دل دہل گئے۔ بھارتی سرماؤں کی پگڑیاں سر پر نہ ٹھہر سکی۔ مقبوضہ کشمیر پر بھارتی تسلط نامنظور۔ وادی میں کل بھارت کے یوم آزادی پر یوم سیاہ منایا جائے گا۔ حریت کانفرنس نے ملک گیر ہڑتال کی کال دے دی۔ کنٹرول لائن کے دونوں جانب کشمیری عوام مظاہرے اور ریلیاں نکالیں گے۔ قابض درندوں نے جموں کشمیر کے 20 اضلاع میں سخت پابندیاں نافذ کر دیں۔ حساس مقامات کی ڈرونز اور سی سی ٹی وی کیمروں سے نگرانی۔ کنٹرول لائن اور ورکنگ باؤنڈری کے قریب علاقوں کی ناکہ بندی۔ بھارت پر مزید ٹیرف کی تلوار لٹکنے لگی۔ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ کا کہنا ہے ٹرمپ پیوٹن مذاکرات ناکام ہوئے تو بھارت پر ٹیرف میں اضافہ ہوگا۔ روس سے تیل خریدنے پر 25% ٹیرف عائد کیا۔ تیل اور ہتھیاروں کی خریداری پر 25% جرمانہ بھی لگے گا۔ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں طوفانی بارش سے تباہی۔ دریائے پونچھ میں شدید طغیانی۔ تتہ پونچھ میں 4 نوجوان دریا میں پھنس گئے۔ باغ میں سیاحوں کی گاڑی نالے میں بہہ گئی۔ سرلی سچا نالے میں طغیانی، 6 افراد جاں بحق۔ سکردو میں کلاؤڈ برسٹ سے نالے بپھر گئے۔ غزر کے ندی نالوں میں طغیانی سے سیلابی صورتحال۔ اشکومن روڈ 8 مقامات پر بند۔ گوپس میں سیلاب سے 4 افراد جاں بحق، 2 لاپتہ۔ مقبوضہ کشمیر میں موسلا دھار برسات۔ کشتواڑ میں کلاؤڈ بس سے 42 ہندو یاتری ہلاک، 220 لاپتہ، 2 بھارتی فوجی بھی مارے گئے۔ کئی مکانات اور گاڑیاں ریلوں میں بہہ گئیں۔ ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ۔ مچھیل ماتا یاترا کو بھی معطل کر دیا گیا۔ چیف جسٹس نے سپریم کورٹ میں 31 اکتوبر 2024 سے 29 مئی 2025 تک ججز کمیٹیوں کے اجلاسوں کی منٹس پبلک کر دیے۔ 26ویں ترمیم کے بعد سپریم کورٹ میں ہونے والی مختلف اقدامات سے متعلق تمام حقائق پہلی مرتبہ منظر عام پر آ گئے۔ آئینی درخواستوں میں 9 ججز نے کب اور کیوں رائے دی، سب پبلک ہو گیا۔ چیف جسٹس کے جسٹس منصور کو جوابی خط کی تفصیلات بھی سامنے آ گئیں۔ نتن یاہو ہتے سے اکھڑ گیا۔ ایک بار پھر گریٹر اسرائیل کے مکروہ منصوبے کا شوشہ چھوڑ دیا۔ صہیونی انتہا پسند لیڈر نے نقشہ پیش کیا۔ صحافی کے سوال پر منصوبے سے جڑے ہونے کی تصدیق کر دی۔ فلسطینی ریاست کا تصور دفن کرنے کی گھناؤنی چال۔ مغربی کنارے میں آباد کاروں کی مزید 3000 مکان بنانے کی منظوری۔ مشرقی بیت المقدس کو مغربی کنارے سے الگ کرنے کا پلان فائنل کر دیا۔ شمالی غزہ میں اسرائیلی بمباری، مزید 23 فلسطینی شہید۔ خوراک کے لیے نکلنے والے 10 افراد کو بھی موت دے دی گئی۔ بھوک کی شدت سے مزید 4 فلسطینی دم توڑ گئے۔ مسلط کردہ قحط سے 239 اموات، شہداء کی مجموعی تعداد 61,722 تک جا پہنچی۔
کراچی کے علاقے ڈیفنس میں سفاکی کی انتہا، درندہ صفت ماں نے 2 معصوم بچوں کے سر تن سے جدا کر دیے، زرار اور سمیہ کی لاشیں اسپتال منتقل، پولیس نے بچوں کی ماں کو حراست میں لے لیا۔ پولیس کے مطابق خاتون کی شوہر سے علیحدگی کا کیس کورٹ میں ہے، بچے باپ کے پاس سے ملنے آئے، ماں نے بچوں کو ذبح کر دیا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی یوم آزادی پر مبارکباد، کہا دونوں ممالک اقتصادی تعاون کے نئے مواقع تلاش کرنے کے لیے مل کر کام کریں گے۔ یورپی یونین کی سفیر رینا کیونیکا کا قومی ترانے کی دھن پر پاکستان سے محبت کا اظہار، آئرلینڈ کی سفیر نے علامہ اقبال کا شعر پڑھ کر مبارکباد دی، رومانیہ کے سفیر کی اردو میں مبارکباد، ازبک سفیر بھی خوشیوں میں شریک، امریکی کانگریسی رہنما کے بھی پیغامات۔ Nahim Tehran Nasheman Kasr Sultani ke Gumbud Por Tu Shaheen Her Basera Kar Paharo Kichatano Por میں دانستوینس کو پاکستان میں رومانیہ کا سفیر پاکستان کے عوام کو یوم آزادی پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد۔ آزادی کے رنگ آج کے سنگ، آپ جشن آزادی کس طرح منا رہے ہیں؟ اپنی ویڈیو اور تصاویر آج نیوز کو بھیجیں، ہم دنیا کو دکھا رہے ہیں۔ واٹس ایپ نمبر اسکرین پر۔ اور جمہوریہ چیک کے دارالحکومت پراگ میں آئس ہاکی میچ کے دوران انوکھا واقعہ، بیٹی کی ٹیم کے خلاف پینلٹی دینے پر ماں غصے میں آ گئی، میدان میں اتری اور ریفری سے لڑ پڑی، جھگڑے کے باعث میچ روکنا پڑ گیا۔